مسلسل تین راتیں کوئٹہ میں رہا اور بلوچستان کے ایشوز پہ 8 گھنٹے 12 گھنٹے تک میٹنگز جاری رکھیں اور الیکشن کے حوالے سے میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہ جیسے ہی الیکشن کمیشن اناؤنس کرے گا انشاءاللہ اصل مسئلہ ہمارے پاس امن و امان کا ہے اس پہ انشاءاللہ ہم لوگ تقریباً بہتری آ رہی ہے تاکہ گراؤنڈ بن جائے اور جیسے اناؤنس ہوگا ہم الیکشن کی طرف جائیں گے جی دیکھیں جی کام کچھ چل رہے ہیں اور نئی اسکیمات تو ہم لوگ نہیں دے سکتے جو آن گوئنگ اسکیمز ہیں ان کو ہم نے انشاءاللہ ان میں تیزی لا رہے ہیں تاکہ ہم وہ پائے تکمیل تک پہنچائیں جی تھینک یو جی